بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، اور میں جب بیمار ہوتا ہوں تو اللہ تعالیٰ ہی مجھے شفا عطا فرماتا ہے۔ حکیم غلام رسول اعجاز سالک دعا خانہ سے آپ سے مخاطب ہوں۔ آج میں آپ کو نزلہ زکام کی تکلیف جو آپ کو بار بار ہو رہی ہے اس کے لیے زبردست ایک بہت ہی سستا اور آسان نسخہ بتانے لگا ہوں۔ آپ نے کرنا کیا ہے، تل، خشخاش اور شکر ہم وزن ملا کر بری کر کے ہم وزن ملا کر رکھ لیں، اس کا سفوف تیار کر لیں اور صبح و شام آدھا چمچ تازہ پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ جتنا بھی کثرت کے ساتھ آپ کا نزلہ زکام چل رہا ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے چند دنوں میں ٹھیک ہو جائے گا اور آپ مکمل شفا یاب ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔